अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत के बारे में कि जिसका तवील दौरे हुक्मरानी अपने फ़र्ज़ की अदायगी के मजबूत एहसास और अपनी ज़िंदगी को अपने तख्त और अपने लोगों के लिए वक्फ़ करने के अज़म से याद किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे मलिका एलिज़ाबेथ दूवम के बारे में और जानेंगे मलिका एलिज़ाबेथ दूवम के दिलचस्प हालात ज़िंदगी। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बहुत से लोगों के लिए वो तेज़ी से तब्दील होती दुनिया में इस्तेहकाम की निशानी थी, क्योंकि दुनिया में बरतानवी असर व रसूख में कमी आई, माशरे में तेज़ी से तब्दीली आई और बादशाहत के किरदार पर भी सवालात उठाए गए। मुश्किल वक्तों में बादशाहत को बरकरार रखने में इनकी कामयाबी इसलिए भी काबिल तारीफ़ रही क्योंकि इनकी पैदाइश के मौके पर किसी ने नहीं सोचा था कि ये तख्त इनका मुकद्दर बनेगा। एलिज़ाबेथ अलेक्जेंड्रा मैरी विंडज़र 21 अप्रैल 1926 को लंदन के इलाके में फेयर में वाक़ एक घर में पैदा हुई। वो जॉर्ज पंजम के दूसरे बेटे ड्यूक ऑफ यॉर्क एल्बर्ट और साबिक लेडी एलिज़ाबेथ बोइस लियोन की पहली औलाद थीं। एलिज़ाबेथ और इनकी बहन मार्गरेट रोज़, जो सन 1930 में पैदा हुई थी, ने घर पर ही तालीम हासिल की और बहुत प्यार भरे ख़ानदानी माहौल में परवरिश पाई। एलिज़ाबेथ अपने वालिद और दादा दोनों से इंतहाई करीब थीं। 6 बरस की उम्र में एलिज़ाबेथ ने घुड़सवारी सिखाने वाले अपने उस्ताद को बताया कि वो देही ज़िंदगी गुजारना चाहती हैं, जहाँ इनके इर्द गिर्द बहुत से घोड़े और कुत्ते हों। बावजूद इसके कि वो कभी स्कूल नहीं गईं, उनको कई ज़बानों पर अबूर हासिल था और उन्होंने आइनी तारीख़ का भी तफसीली मुतालिया किया था। एक खसूसी गर्ल गाइड्स कंपनी दी फर्स्ट बकिंगम पैलेस बनाई गई ताकि वो अपनी उम्र की लड़कियों के साथ घुल मिल सकें। सन 1936 में जॉर्ज पंजम की वफ़ात के बाद इनके बड़े बेटे डेविड एडवर्ड हश्तम के नाम से तख्त नशीन हुए। ताहम शादी के लिए उन्होंने 2 बार तलाक याफ्ता अमरीकी वॉलिस सिम्पसन का इंतखाब किया, जो सियासी और मजहबी बुनियादों पर नाकाबिल कबूल था। साल के इख्तिताम पर वो तख्त से दस्तबरदार हो गए। तज़ब्ज़ुब के शिकार ड्यूक ऑफ यॉर्क बादशाह जॉर्ज शशम बन गए। इनकी ताजपोशी से एलिज़ाबेथ को अंदाज़ा हुआ कि मुस्तकबिल में उनके लिए क्या है, और इसके बाद उन्होंने लिखा कि उन्होंने तकरीब को बहुत शानदार पाया। यूरोप में बढ़ती कशीदगी के पस मंज़र में नए बादशाह ने अपनी अहलिया मलिका एलिज़ाबेथ के साथ मिलकर बादशाहत पर अवामी एतमाद बहाल करने का बेड़ा उठाया। इनके इस मिसाल पर इनकी बड़ी बेटी ने भी अमल किया। दूसरी आलमी जंग के बाद मलिका की शहज़ादा फ़िलिप से शादी की ख्वाहिश को बहुत सी रुकावटों का सामना करना पड़ा। बादशाह अपनी इस बेटी को खो देने के बारे में तज़ब्ज़ुब का शिकार थे, जिनसे इन्हें बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, और फ़िलिप को एक ऐसी इस्टेब्लिशमेंट के तअस्सुब का सामना करना था जो इनकी गैर मुल्की नस्ल को कबूल न करती। मगर इस जोड़े के ख्वाब पूरे हुए और 20 नवंबर 1947 को वेस्टमिनिस्टर एबी में इनकी शादी हो गई। फ़िलिप को ड्यूक ऑफ एडनबरा का खिताब दिया गया, मगर वो बहरिया के अफसर रहे। कुछ देर के लिए इन्हें माल्टा में तैनात किया गया। जनवरी 1925 में एलिज़ाबेथ, जो उस वक्त 25 बरस की थीं, और फ़िलिप बादशाह की जगह बैरून मुल्क दौरे पर रवाना हुए। डॉक्टरों के मशवरे के बावजूद बादशाह इन्हें एयरपोर्ट छोड़ने आए। ये आखिरी मौका था जब एलिज़ाबेथ ने अपने वालिद को देखा। एलिज़ाबेथ कीनिया के सियाहती मुकाम पर ठहरी हुई थी जब इन्हें बादशाह की मौत की इत्तला मिली। वह बतौर नई मलिका फ़ौरन लंदन पहुंची। उन्होंने बाद में इस बारे में बताया कि एक तरह से मेरी तरबियत नहीं हुई थी। मेरे वालिद बहुत जवान थे जब इनकी मौत हुई। यह सब अचानक हुआ और मेरे लिए ये इतनी ही अच्छी कोशिश थी जितनी आप ऐसे हालात में कर सकते हैं। जून 1953 में इनकी ताजपोशी की तकरीब को वज़ीर आज़म विंस्टन चर्चिल की मुखालफत के बावजूद टीवी पर नशर किया गया। पहली बार लाखों लोग स्क्रीन्स के सामने जमा हुए और इन्होंने मलिका एलिज़ाबेथ दूवम को ओहदे का हल्फ लेते देखा। बरतानिया में इस वक्त जंग के बाद कफ़ायत शारी की मुहिम जारी थी। मुबसरीन ने इस ताजपोशी को एलिज़ाबेथ के दौर की नई सुबह करार दिया। दूसरी आलमी जंग से बरतानवी राज का खात्मा तेज़ हुआ
اور جب نومبر 1953 کے دوران نئی ملکہ دولت مشترکہ کے ممالک کے طویل دورے پر روانہ ہوئیں تو انڈیا سمیت کئی ملک جو برطانیہ کے زیر انتظام تھے انہیں آزادی مل چکی تھی۔ شاہی خاندان میں الزبتھ اپنے دور کی پہلی حکمران بن گئی جنہوں نے آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کا دورہ کیا۔ اندازوں کے مطابق 3/4 آسٹریلوی شہری انہیں براہ راست دیکھنے کے لیے باہر نکلے۔ اس موقع پر شوہر کی حوصلہ افزائی کے نتیجے میں ملکہ نے اپنے طریقہ کار کی پیروی شروع کر دی۔ ان کے شوہر کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ دربار کے روایتی ماحول سے ناخوش تھے۔ دربار میں پہلی بار آنے والوں کے استقبال کی روایت ختم کر دی گئی اور لفظ مونارکی کو رائل فیملی یعنی شاہی خاندان سے بدل دیا گیا۔ ملکہ ایک بار پھر سیاسی تنازع میں بحث کا مرکز بنی جب 1963 میں ہیرلڈ میکمیلن بطور وزیر اعظم مستعفی ہوئے۔ کنزرویٹو پارٹی نے اب بھی نئے رہنما کے انتخاب کا طریقہ کار طے کرنا تھا۔ ملکہ نے ہیرلڈ میکمیلن کا مشورہ قبول کرتے ہوئے ان کی جگہ ایرل آف ہوم کو تعینات کیا۔ ملکہ کے لیے یہ ایک مشکل وقت تھا۔ ان کا دور حکمرانی آئینی درستگی کے لیے جانا جاتا تھا اور برسر اقتدار حکومت سے شاہی خاندان مزید دور ہو رہا تھا۔ ملکہ نے باخبر رکھے جانے، تجویز دینے اور متنبع کرنے کے لیے اپنے حقوق کو بہت سنجیدگی سے لیا مگر ان سے تجاوز نہیں کیا۔ یہ آخری موقع تھا جب انہیں ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ کنزرویٹو پارٹی نے بالآخر اس روایت سے دوری اختیار کی جس میں جماعت کا نیا رہنما اچانک ابھرنا تھا۔ اس کام کے لیے ایک منظم طریقہ کار تشکیل دیا گیا۔ سن 1977 کے دوران ملکہ کے اقتدار کی سلور جوبلی کے موقع پر اسٹریٹ پارٹیز منعقد ہوئیں اور تمام ملک میں تقاریب ہوئیں۔ لوگوں کی نظروں میں اپنے لیے محبت دیکھ کر شاہی خاندان میں تحفظ کا احساس پیدا ہوا اور اس میں ملکہ کا بڑا کردار تھا۔ ہر گزرتے سال کے ساتھ ملکہ کی عوامی ذمہ داریاں جاری رہیں۔ سن 1991 میں خلیج کی جنگ کے بعد وہ امریکہ جانے والی پہلی برطانوی حکمران تھیں جنہوں نے کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کیا۔ صدر جارج بش نے کہا کہ وہ جب سے ہمیں یاد پڑتا ہے آزادی کی دوست رہی ہیں، تاہم 1 سال بعد مسلسل سکینڈلز اور تنازعات سے شاہی خاندان متاثر ہوا۔ ملکہ کے دوسرے بیٹے ڈیوک آف یارک شہزادہ اینڈریو اور ان کی بیوی سارہ میں علیحدگی ہو گئی، جبکہ شہزادی این کی مارک فلپ سے شادی طلاق پر ختم ہوئی۔ پھر یہ واضح ہونے لگا کہ ویلز کے شہزادہ چارلز اور شہزادی ڈیانا ایک دوسرے کے ساتھ خوش نہیں اور پھر ان میں علیحدگی ہو گئی۔ اسی سال ملکہ کے پسندیدہ ونزڈر کیسل میں آتش زدگی ہوئی۔ یہ ایسی علامت تھی کہ شاہی گھرانہ مشکل میں گرا ہے۔ عوامی سطح پر یہ تنازع بھی ابھرا کہ مرمت کے اخراجات آیا ٹیکس دہندگان کو بڑھنے چاہیے یا ملکہ کو۔ ملکہ نے 1992 کو مشکلات کا سال قرار دیا۔ سٹی آف لندن میں تقریر کے دوران انہوں نے اس پر زور دیا کہ شاہی خاندان کو زیادہ کھل کر رہنے کی ضرورت ہے اور اس کے بدلے میڈیا کو اس کی کم مخالفت کرنی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ کوئی ادارہ، شہر، شاہی خاندان یا کوئی بھی ایسے عناصر کی جانچ پڑتال سے ماورا ہونے کی توقع نہیں کرتا ہے جو اس کے وفادار ہیں اور حمایت کرتے ہیں۔ ان کا بھی ذکر ضروری ہے جو ایسا نہیں کرتے۔ ہم اس قومی معاشرے کی اسی دھارے کا حصہ ہیں اور جانچ پڑتال تب بھی اتنی ہی مؤثر ہو سکتی ہے اگر یہ احترام، اچھے جذبے اور سمجھ بوجھ کے ساتھ کی جائے۔ شاہی خاندان کا ادارہ کافی حد تک دباؤ میں تھا۔ ونڈزر میں مرمت کے لیے پیسے جمع کرنے کی خاطر بکنگھم پیلس کو عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ یہ اعلان کیا گیا کہ ملکہ اور پرنس آف ویلز سرمایہ کاری کی آمد پر ٹیکس ادا کریں گے۔ ان کے دور حکمرانی کے آغاز میں بیرون ملک خاص کر دولت مشترکہ سے جڑی امیدیں پوری نہ ہو سکیں۔ برطانیہ اپنے پرانے شراکت داروں سے منہ موڑ کر یورپ میں نئی ترتیب کا حصہ بن گیا۔ 9 ستمبر 2015 کو برطانوی تاریخ میں ان کا دور حکمرانی سب سے طویل بن گیا اور اس نے ملکہ وکٹوریہ کے عہد کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اپنے مخصوص انداز میں انہوں نے اس پر کچھ زیادہ کہنے کی بجائے بس اتنا کہا کہ میں نے اس کی کبھی خواہش نہیں کی تھی۔ خاندان کے وقار پر نئے داغ لگتے رہے، جن میں ان کے شوہر کا کار حادثہ، ڈیوک آف ایڈنبرا کا ایک سزا یافتہ امریکی کاروباری شخصیت سے دوستی کا برا فیصلہ اور شہزادہ ہیری کی شاہی خاندان میں زندگی سے بڑھتی اکتاہٹ شامل ہیں۔
ان پریشان کن لمحات کے ہوتے ہوئے وہ ایسی حکمران بنی جنہوں نے حالات کو قابو میں رکھا۔ شاید یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ملکہ کے دور کے اواخر میں بادشاہت اس قدر مضبوط نہیں تھی جتنی شروع میں تھی، مگر انہوں نے اس بات کو یقینی بنایا کہ برطانوی شہریوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت اور احترام قائم رہے۔ سلور جوبلی کے موقع پر انہوں نے اسی عزم کو دہرایا جو انہوں نے جنوبی افریقہ کے دورے کے دوران 30 سال قبل ظاہر کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ جب میں 21 سال کی تھی تو میں نے لوگوں کی خدمات کے لیے اپنی زندگی وقف کرنے کا فیصلہ کیا اور اس وعدے کی تکمیل کے لیے خدا سے مدد مانگی۔ اگرچہ یہ عہد میری نوجوانی کا ہے، جب میری سمجھ بوجھ کم تھی، تاہم مجھے اس پر کوئی پچھتاوا نہیں اور میں اس کا ایک لفظ بھی واپس نہیں لوں گی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔